أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود صدق الله العظيم. ترجمہ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اور یاد کرو جب ہم نے اس گھر خانہ کعبہ کو لوگوں کے لیے رجوع اور اجتماع کا مرکز اور جائے امان بنا دیا اور حکم دیا کہ ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مقام نماز بنا لو, اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو تاکید فرمائی کہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرے والوں اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک صاف کر دو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اور آپ کو میں رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہوں گی. آپ کے سامنے قاری اسد الحق نے جو آیت مبارکہ تلاوت کی ہیں سورۃ البقرہ کی, ان میں اللہ تعالیٰ کا واضح ارشاد ہے جو اپنے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہ اعتکاف کرنے والوں کے لیے, رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے میرے گھر کو پاک اور صاف کر دو. سو آج جبکہ 19واں روزے کی شب ہے اور کل سے بہت سارے لوگ جو ہیں جو اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھتے ہیں اور اس مہینے کو اپنے لیے رحمت اور مغفرت کا ذریعہ بناتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ پہ عمل کرتے ہوئے کوشش کریں گے کہ زندگی میں جو چند دن ہمیں میسر آئے ہیں اور بہت خاص دن جس میں کہ ہمیں تاک راتوں میں سے کوئی ایک رات جو ہے وہ ہزار مہینوں سے بہتر عبادت کی رات بھی میسر آ سکتی ہے, سو ہم ان کو بہترین طریقے سے استعمال کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی اور اپنے گناہوں کی مغفرت حاصل کرنے کی کوشش کریں. یہ جو ایک سلسلہ ہے اسے اعتکاف کہتے ہیں, اور اعتکاف کا مطلب ہے ٹھہر جانا, رک جانا. میں ان ساری باتیں اس لیے کر رہی ہوں کہ جو 10 دن ہے نا جس میں ہم اپنے عزیز و اقارب کو, دنیا کو, اس کی مصروفیات کو, اس کی رنگینی کو, اس کی گہما گہمی کو, گھر میں ہونے والی سحری اور افطار کی لذت کو چھوڑ کر مسجد میں گوشہ نشینی اختیار کرتے ہیں, اور مطلب صرف ایک ہوتا ہے کہ کسی طرح سے ہم اپنے رب کو راضی کر لیں, تو یہ چند مخصوص دنوں کے لیے اس کا تذکرہ قرآن پاک میں جا بجا ملتا ہے. اور قرآن پاک میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے, جسے کہتے ہیں
خلوت نشینی کا بھی تذکرہ کیا ہے اور انہوں نے اس طرح سے کیا اور ہم نے موسیٰ سے 30 راتوں کا وعدہ فرمایا تاکہ وہ ہارون کو اپنا نائب بنا کر خود دنیا ترک کر کے کوہ طور پر تشریف لے آئیں جو کہ آپ تشریف لے گئے اور پھر مزید 10 راتیں ملا کر 40 کر دیں یعنی 40 راتوں کا ذکر ہوا ہے قرآن پاک میں جس کے بعد تورات عطا ہوئی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خلوت نشینی کا بھی تذکرہ ہوتا ہے سورہ مریم آیت نمبر 48 میں اور میں تم سب سے اور ان بتوں سے جنہیں تم اللہ کے سوا پوچھتے ہو کلیتاً کنارہ کش ہوتا ہوں اور میں اپنے رب کی عبادت میں یکسو ہو کر مصروف ہوتا ہوں امید ہے میں اپنے رب کی اس عبادت کے باعث اس کے کرم سے ہرگز محروم نہ رہوں گا میں اپنے آج کے جو مہمان ہیں ان کا آپ سے تعارف کراؤں گی سب سے پہلے علماء کرام میں ڈاکٹر جمیل لاٹھور صاحب میرے ساتھ ہیں بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب تشریف آوری کا اور اس کے ساتھ ساتھ علامہ آغا نادر جعفری صاحب میرے ساتھ ہیں بہت شکریہ آغا صاحب آپ بھی میرے ساتھ ہیں میرے ساتھ مولانا اظہر الاسلام صاحب بھی ہیں شکریہ تشریف آوری کا اور میرے ساتھ ہمارے پاس خوبصورت کلام پیش کرنے والے بہت سے معتبر محترم لوگ موجود ہیں سب سے پہلے بھائی فرحان علی وارث السلام علیکم بہت شکریہ آپ کے لیے بھی دعا گو رہتے ہیں ہم میرے ساتھ ریحان الحاج ریحان قریشی قادری صاحب ہیں آپ بھی ماشاء اللہ بہت سینئر پڑھنے والوں میں شمار ہوتے ہیں میرے ساتھ ریحان قادری صاحب بھی موجود ہیں بہت شکریہ تشریف اصل میں آپ کا نام نہیں بھول رہی تھی میرے کان میں پروڈیوسر کچھ کہہ رہے تھے تو میں وہ سننے میں آپ کا نام جو ہے اس میں ویسے میں عادی ہو چکا ہوں نہیں مجھے آپ کا نام بہت پکا یاد ہو گیا اور اروسا جی بھی ہمارے ساتھ السلام علیکم مہناز بیگم کی بہن ہے اور آج آپ بھی سلام پیش کریں گی بالکل فرحان بھائی پھر ہم اپنی گفتگو شروع کرنے سے پہلے میں آپ ہی سے درخواست کرتی ہوں میرے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے اب جو نمبر جس طرح آئے گا اس طرح ہم کلام کی ریکویسٹ کرتے جائیں گے کوئی ایک چونکہ آج مولا علی کی منقبت پڑھوں گا تو بہتر ہے کہ پہلے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لی جائے جی ہمارے ریحان بھائی ریحان قریشی صاحب جناب حمد باری تعالیٰ شروع ہو جائے نعت رسول مقبول ہو جائے پھر منقبت پڑھنا ہو بالکل صحیح صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی طبیبنا صلی علی محمد فرما جی آپ کی اجازت سے اور فرحان بھائی کے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے قول سے آغاز کر رہا ہوں مولا کی وسادت سے پیش کر رہا ہوں کہ من کنت مولا من کنت مولا من کنت ماشاءاللہ
کلندر بنے عشق میں جلنے والے کلندر بنے عشق میں جلنے والے خطب بنے گائے رہے جو غم سہنے والے بنے بن گائے گائے کہنے والے علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مدید رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن میں. جیسے کہ میں نے اپنے ابتدائیہ میں ذکر کیا ہے کہ بہت سارے وہ لوگ جن کا ارادہ ہے کل سے اعتکاف کے لیے بیٹھنے کا, آج ہم نے اسی کے اوپر اپنی گفتگو کا اہتمام کیا ہے کہ ہم جان سکیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے, اور خاص طور پہ رمضان المبارک کے آخری 10 دن جو آپ اعتکاف فرمایا کرتے تھے, تو کیا مسنون مذائف طریقے اور آد دعائیں ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کیا شرائط ہیں اس کی, پھر کس طرح سے ہم اس کو نبھا سکتے ہیں. سو ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے شروع کرنا چاہوں گی, اور فقہی مسائل جو ہے اس کے اوپر آج زیادہ میں آپ لوگوں سے جاننے کی کوشش کروں گی. سب سے پہلے تو یہی کہ کن لوگوں کے اوپر یہ واجب ہے, اور کیا یہ فرض ہے, واجب ہے, نفلی ہے, کیا اس میں کیا اقسام ہوتی ہیں, کوئی مختلف قسم کی صورتحال ہوتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو میں یہ عرض کروں گا کہ جب انسان اللہ کے لیے کھانا چھوڑتا ہے, پینا چھوڑتا ہے, اس کے لیے جو حقوق ازواج کے تقاضے ہیں انسان وہ چھوڑ دیتا ہے, تو یہ محبت کے اسٹیجز ہیں. جب انسان یہ تمام چیزیں چھوڑتا ہے, کیوں کہ میرا رب کھاتا نہیں, وہ پیتا نہیں, وہ حقوق ازواج سے پاک ہے, تو میں تخلقو باخلاق اللہ, اللہ کی صفات سے متصف ہونا چاہتا ہوں, حدیث مبارک. تو بندہ جب اللہ کی محبت سے سرشار ہوتا ہے, تو پھر وہ چند دنوں کے لیے دنیا و مافیہا کو چھوڑتا ہے, ان سے قطع تعلق کرتا ہے, اپنی بہت ساری لذتوں کو چھوڑ دیتا ہے, اور پھر خلوت میں آ جاتا ہے. اور مثل مشہور ہے کہ خلوت ہی میں جلوت ہے, اور اس خلوت میں جو لذت ہے وہ دنیا کی کسی اور جگہ پر مل نہیں سکتی. تو انسان فراق کی ساری زنجیروں کو توڑتا ہے, ہجر کی ساری بندشوں کو توڑتا ہے, اپنا رب کا ہو جاتا ہے, اور نیاز مند ہو کر, سر بسجود ہو کر بس ایک ہی تقاضا کرتا ہے, رب میں تیرا ہونے کے لیے آ گیا ہوں, اب تو میرا ہو جا. تو اپنے رب کو پانے کے لیے, اپنے رب کو منانے کے لیے, اپنا رب کے رب کا ہو جانے کے لیے شیطان سے دوستی چھوڑ کر رحمان سے ناتا جو توڑ چکا تھا اسے دوبارہ سے بحال کرنے کے لیے آتا ہے. اور جب خشوع و خضوع کے ساتھ, ایمان و ایقان کے ساتھ بندہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, تو پھر اسے جلوہ حق کے وہ اسرار, وہ رموز, اور ایسے اللہ تبارک و تعالی اس پر حالات منکشف کرتا ہے کہ یقیناً یہ خلوت خلوت نہیں رہتی, بلکہ اللہ کی معیت میں یہ جلوت بن جاتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن کیا یہ فرض ہے یا یہ نفلی عبادت ہے یا یہ واجب ہے؟ اگر آپ کسی روزے کی منت کرتے ہیں اور ساتھ میں آپ اعتکاف بھی کی نیت کرتے ہیں, تو یقیناً آپ اگر جب بھی اعتکاف کریں, خاص طور پر واجب اعتکاف اس وقت ہوتا ہے جب آپ منت کریں کہ اے رب کائنات میں فلاں دن میں تیری رضا کے لیے یہ اعتکاف کروں گا, تو وہ واجب اعتکاف ہوتا ہے. یہ جو ہم اعتکاف کرتے ہیں رمضان کے آخری 10 دنوں میں, تو یہ مسنون اعتکاف ہوتا ہے. اچھا, یہ سنت اعتکاف رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. اور کچھ نفلی اعتکاف بھی ہوتے ہیں جو کہ آپ ایک دن کے لیے بھی کر سکتے ہیں, آپ کچھ ایک سیشن کے لیے بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ عصر سے لے کر مغرب تک, اور مغرب سے لے کر عشاء تک یہ نفلی اعتکاف ہوا کرتے ہیں. لیکن مسنون اعتکاف رمضان کے آخری عشرے میں, گو کہ
سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف عشروں میں اعتکاف کیا، لیکن چونکہ آپ کا آخری اکثر اعتکاف آپ کا آخری عشرے میں تھا تلاش شب قدر کے لیے، لہذا ان 10 دنوں میں اعتکاف کرنا کہ 20ویں روزے کے سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے مسجد میں پہنچ جائیں اور جب چاند طلوع ہو جائے عید الفطر کا تو اس وقت آپ واپس آتے ہیں، اور یہ اعتکاف ہر عاقل کے لیے، اس کے لیے بالغ کی شرط نہیں ہے، بلکہ سمجھدار ہو، یعنی عمر 12, 14, 8, 9 جیسے 6, 7 سال کے بچے بھی، 8 سال کے بچے بھی بیٹھے ہوتے ہیں، تو مقصد ایسا ہو کہ جو کہ عقل رکھتا ہو، شعور رکھتا ہو کہ مسجد کے آداب کیا ہیں، کس طرح نماز پڑھتی ہے، ایک تو وہ بچے نا جو مسجدوں میں نماز کے دوران ادھر ادھر کھیل رہے ہوتے ہیں، لیکن ایک وہ بچے بھی ہوتے ہیں کہ جو اللہ تبارک ان کو جلدی بقدر ان کو عقل بھی عطا فرما دیتا ہے، ادب و اداد بھی، سمجھ بھی اور شعور بھی عطا فرما دیتا ہے، لہذا بلوغت اس میں شرط نہیں ہے، مسلمان ہونا شرط ہے، اس میں عقل ہونا شرط ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کے لیے مسجد کا ہونا شرط ہے، معتکف کا ہونا شرط ہے، بغیر مسجد کے مردوں کا اعتکاف نہیں ہوگا، مردوں کا اعتکاف نہیں ہوگا۔ مسجد میں بھی تو بہت ساری جگہوں پہ کہ جامع مسجد ہونی چاہیے یا کوئی بھی مسجد ہو سکتی ہے، دیکھیں پہلی پرائیورٹی تو یہ ہے کہ آپ کا محلہ، اس میں اگر کوئی معتکف ہے، اس لیے کہ یہ سنت علی الکفایہ ہے، اگر مسجد کے اندر کوئی ایک بھی معتکف نہیں بیٹھا تو سارے محلے والے گناہگار ہوں گے، لہذا کسی نہ کسی مسجد میں ضرور بیٹھنا چاہیے، اگر کوئی بھی نہ ملے تو امام صاحب خود بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، تاکہ وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پوری ہو سکے، لہذا اس کے لیے مردوں کے لیے مسجد میں اعتکاف ہونا یہ سنت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت لازم چیز ہے کہ اعتکاف اس وقت آپ کا ہوگا جب حالت روزہ میں بھی ہوں گے، اچھا یہ نہیں کہ آپ نے روزہ نہیں رکھا اور آپ معتکف ہو گئے، اس لیے عاقل کی شرط لگائی ہے، صحت مند کی شرط لگائی ہے، ایسا نہ ہو کہ چھوٹا بچہ ہو اور معتکف ہو جائے روزہ نہ رکھ سکے تو پھر وہ اعتکاف اس کا نہیں ہوگا، لہٰذا اس کے لیے روزہ ہونا بھی ضروری ہے اور اس کے لیے مسجد کا ہونا بھی ضروری ہے، عاقل کا ہونا بھی ضروری ہے۔ کچھ شرائط کا تو علامہ صاحب تذکرہ کر دیا ڈاکٹر صاحب نے، ڈاکٹر جمیل لاٹھور نے، کچھ اور شرائط بھی ہیں اعتکاف کے لیے، معتکف ہونے کے لیے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہ لعنۃ اللہ قتل امیر المومنین۔ میں ڈاکٹر صاحب کی بات کوئی آگے بڑھاتا ہوا، جس طرح ڈاکٹر صاحب نے شرائط بھی بیان کی ہیں، ہمارے یہاں بھی قجافیہ میں بھی یہی شرائط ہیں، صحیح، عورتوں کے لیے جس طرح سے ہے کہ گھروں میں اعتکاف کریں، کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے لیے، کیونکہ یہ مستحب عبادت ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب نے جیسا فرمایا بالکل صحیح ہے کہ بعض وقت یہ واجب ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ نے نظر کی قسم کھائی اس طرح، اس میں جو سمجھ لیں آپ کے شرعی اصول میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ انسان کی مجبوری ہوتی ہے کہ جیسے کسی بہت ہی قریبی عزیز کی عیادت کرنی ہے تو آپ نکل سکتے ہیں، اچھا، آپ کو کوئی انتہائی ضرورت کی چیز ایسی ہے کہ جو کسی اور سے آپ کو میسر نہیں ہے آپ اس کے لیے نکل سکتے ہیں، نماز جنازہ میں، جنازے میں شریک ہونے کے لیے اس کے لیے نکل سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ پہ پابندی ہے کہ آپ بیٹھے ہیں پوری کنسنٹریشن کے ساتھ، جس میں آپ کی نیت ہو، حالت روزے میں ہو، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، مکتب اہل تشیع، مکتب اہل سنت میں کوئی دو رائے نہیں، یہی ہے کہ آپ پوری طرح سے آپ عاقل ہو، بالغ ہوں، آپ شعور والے ہوں تو آپ اس حالت میں داخل ہوں، ٹھیک ہے، ہمارے یہاں کم سے کم جو ہے وہ 3 دن ہے، 3 دن سے کم اعتکاف نہیں کرتے، نہیں ہوگا، اور زیادہ کی کوئی حد نہیں، اچھا نہیں آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر ماں باپ بیمار ہیں تو اولاد کو چاہیے کہ ماں باپ کی اجازت سے جو ہے، کوئی تکلیف میں نہ آئے، وہ صحیح، ان کی اجازت سے بیٹھے، ٹھیک ہے، ان کو کوئی ایسی تکلیف ہوتی ہے یا ان کو ایسی کوئی بیماری ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کا ان کے پاس ہونا ضروری ہے تو بہتر یہ ہے کہ ماں باپ کے پاس رہو، ٹھیک ہے، تم اگر تمام اپنے حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد ادا کر رہے ہو، یعنی کہ تمہارے بچے، تمہاری بیوی یا تمہارے جو لواحقین ہیں یا تمہارے جو جن جو تمہارے زیر کفالت ہیں، ان کی ضروریات کو پورا کرتے ہوئے ٹھیک پھر بیٹھو، یعنی کہ پروردگار نے کہیں بھی حقوق اللہ جہاں رکھے ہیں وہاں حقوق العباد کو بھی پوری پرائیورٹی کے ساتھ ساتھ رکھا، بالکل، کہ دیکھو دھیان رکھنا کہ کسی کی حق تلفی نہ ہو جائے، صحیح، کسی کے ساتھ زیادتی، اسی لیے رہبانیت کو منع کیا اسی طرح سے، کہ آپ نے، آپ کے سامنے 3 لوگوں نے قسم کھائی کہ میں ساری زندگی شادی نہیں کروں گا، ایک نے کہا میں ساری زندگی روزے رکھوں گا، ایک نے کہا میں ساری زندگی، تیسری کیا تھی،
ساری زندگی میں گوشت نہیں کھاؤں گا, ٹھیک ہے نا, وہ لذیذ کھانا نہیں کھاؤں گا میں, ساری میں شادی نہیں کروں گا اور میں رات کو سوؤں گا نہیں, رات کو سوؤں گا نہیں, عبادت کروں گا. آپ نے سرزنش کی تھی, آپ نے منع کیا, آپ نے کہا تمہارے نفس کا کوئی حق, میں نبی ہوں میں یہ سب کچھ کرتا ہوں. جناب ختمی مرتبہ علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کچھ خود کر کے دکھایا. جی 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 بالکل صحیح. جب نبی کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے ہر طرح کی عبادت میں, میں اس میں ایک جملہ اپنے سننے والے نوجوان بچوں کے لیے اضافہ کرنا چاہتا ہوں, اپنے بزرگوں سے دعا لینے کے لیے, کہ جناب عمار یاسر سے کسی نے پوچھا کہ تم نے علی کو کبھی عبادت کرتے دیکھا ہے؟ کہا میں نے ہاں ایک رات دیکھا علی کو میں نے عبادت کرتے ہوئے, مجھے لگ رہا تھا کہ ان کے حجرے کے کونے میں جو ہے ایک پروردگار کی بارگاہ میں ایک کپڑا پڑا ہوا ہے, صرف کپڑا پڑا ہوا ہے, اور اس میں سے مجھے جو ہے وہ اللہ کی جو ہے وہ توحید اور اس کے نبی کی جو ہے فضیلت کی اور پروردگار کی بارگاہ میں جو ہے وہ توبہ استغفار کی, ایک جیسے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مصروف ہوں رب کی بارگاہ میں توبہ استغفار کے لیے. تو میں نے جب دیکھا, غور سے دیکھا, تو وہ امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب تھے. جو میں نے پوچھا کہ علی آپ اس طرح سے پروردگار عالمین کی بارگاہ میں استغفار کر رہے ہیں, کیا وجہ ہے اس کی؟ تو میرے مولا نے کیا جملے کہے, کہا کہ وہ لائق ہے کہ اس کی بارگاہ میں اسی طرح سے عبادت کی جائے. میری سجدہ گاہ جب تک میری آنسوؤں سے بھیگ نہیں جاتی, علی اس کی بارگاہ سے سر نہیں اٹھا. عشق کے رنگ میں رنگ جائیں جب افکار, تو کھلتے ہیں غلاموں پہ وہ اسرار کے رہتے ہیں وہ توصیف و ثنائے شہ ابرار میں ہر لحظہ گوہر بار. ورنہ وہ سید عالی نسبی, ہاں وہی امی لقبی, ہاشمی او مطلبی او عربی او قرشی او مدنی, اور کہاں ہم سے گنہگار. عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار, آرزو یہ ہے کہ وہ قلب معطر و مطہر و منور و مصفی و مجلی, در اعلی جو نظر آئے کہیں جلوائے روئے شہ ابرار. آرزو یہ ہے کہ وہ قلب معطر و مطہر و منور و مصفی و مجلی, در اعلی جو نظر آئے کہیں جلوائے روئے شہ ابرار. جن کے تلووں کی چمک چاند ستاروں میں نظر آئے, جدھر سے وہ گزر جائے وہی راہ چمک جائے, دمک جائے مہک جائے بنے رونق گلزار. عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار, آپ کے ذکر میں ہے مدح سرا سارے ہدی خان عرب, نغمہ نگاران عجم شوکت الفاظ ادب, عظمت قرطاس و قلم باد صبا موج نصیب. آپ کے ذکر میں ہے مدح سرا سارے ہدی خان عرب, نغمہ نگاران عجم شوکت الفاظ ادب, عظمت قرطاس و قلم باد صبا موج نصیب. رہنے بلبل شیریں لہنے قمری و طوطی, شب مہتاب ستارے ملک و حور و جنا, جن کی نواؤں میں درودوں کا حصہ. عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار, رفعنا لک ذکرک کی اسی کی آیا اے توصیف کی, توصیف میں تفسیر میں تشریح میں توضیح میں تضمین میں, ہر عہد کی شامل ہے زبان. ورفعنا لک ذکرک کی اسی کی آیا ہے توصیف کی, توصیف میں تفسیر میں تشریح میں توضیح میں تضمین میں, ہر عہد کی شامل ہے زبان. لب حسان و رواحا و لب فاطمہ زارا و علی عابد بیمار, بسیری دہن الفی و جامی, لب سادی و رضا سب سرشار. عشق کے رنگ میں جاؤ میرے یار, عشق کا پیغام ہے, شاعر کہہ رہا ہے
کہ یہ مہاجر کی ہے صف اور یہ پنجاب کی پختون کی سندھی کی بلوچی کی جدا پڑھ کے دکھاؤ تو کسی شہر کی مسجد میں کبھی ایسی نماز یہ مہاجر کی ہے صف اور یہ پنجاب کی پختون کی سندھی کی بلوچی کی جدا پڑھ کے دکھاؤ تو کسی شہر کی مسجد میں کبھی ایسی نماز تو حرم کعبہ میں عرفات کے میدان میں یا روضہ سرکار پہ کیوں شان ملاتے ہو وہاں کرتے نہیں رنگ کا اور نسل کا سن اپنی شمار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ مہاجر ہو کے پختون بلوچی ہو کے پنجابی ہو گجراتی ہو بنگالی ہو میمن ہو کے ہندی ہو کے سندھی کسی خطے کی قبیلے کی زبان اس نہیں کوئی سروکار جمعِ عشق محمد جو پہن لیتا ہے ہر ہار کو وہ پھول بنا لیتا ہے دنیا کو جھکا لیتا ہے کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جائے مہاجر ہو کے پختون بلوچی ہو کے پنجابی ہو بنگالی ہو گجراتی ہو میمن ہو کے ہندی ہو کے سندھی کسی خطے کی قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار جمعِ عشق محمد جو پہن لیتا ہے ہر خار کو پھول بنا لیتا ہے دنیا کو جھکا لیتا ہے کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار ایک شہنشاہ نے بخشے ایک شہنشاہ نے بخشے جو سمرقند و بخارا کسی محبوب کے رخسار کے دل پر مگر ہے سید عالم تیری ناموس تیری عظمت پر ایک شہنشاہ نے بخشے جو سمرقند و بخارا کسی محبوب کے رخسار کے دل پر مگر ہے سید عالم تیری ناموس تیری عظمت پر رسول مدنی ایک نہیں لاکھوں ہے قربان گئے عشق کے ہر کوچہ و بازار میں سر اپنا ہتھیلی پہ لیے پھرتے ہیں کرنے کو نثار رسول مدنی ایک نہیں لاکھوں ہے قربان گئے عشق کے ہر کوچہ و بازار میں سر اپنا ہتھیلی پہ لیے پھرتے ہیں کرنے کو نثار ادیب اب یوں ہی الفاظ کے انبار سے ہم کھیلتے رہ جائیں مگر حق سنا گوئی ادا پھر بھی نہ کر پائیں یہ جذبات و زبان و قلم و فکر و خیال اے ادیب اب یوں ہی الفاظ کے انبار میں ہم ڈوبتے رہ جائیں مگر حق سنا گوئی ادا پھر بھی نہ کر پائیں یہ جذبات و زبان و قلم و فکر و خیال ان کی مدحت تو ملائک کا وظیفہ ہے ان کی مدحت تو ملائک کا وظیفہ ہے صحابہ کا طریقہ ہے عبادت کا سلیقہ ہے یہ خالق کا پسندیدہ ہے قرآن کا ہے اس میں شعار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ ماشاءاللہ